नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में, आज के व्लॉग में मैंने आपको बहुत ही आसान और बहुत ही मुजर्रब एक छोटा सा अल्लाह ताला का नाम बताना है, जो कि मेरे थंबनेल पे भी वाज़ह है और आपको पता चल गया होगा कि इसके क्या फ़ायदे आपको होंगे। या हय्यो या क़य्यूम पढ़ने से आपको क्या फ़ायदा होगा और आपकी ज़िंदगी में कितनी तब्दीलियाँ आएंगी। जैसे हर मुल्क की करेंसी होती है, पाकिस्तान का रुपया है, जापान का येन है, सऊदीया का रियाल है, दुबई का दिरहम है, यूके के पाउंड हैं और अमेरिका का डॉलर है। तो हर चीज़ की जहाँ अपनी अहमियत होती है, अगर आपके पास वो करेंसी नहीं होती तो आपकी अपने मुल्क में भी अहमियत ख़त्म हो जाती है। तो इसी तरह हमारे अगर अपने अल्लाह ताला से राब्ता नहीं होता, कुछ ऐसे नाम अल्लाह के हमें याद नहीं होते या हम उनका विर्द नहीं करते, तो हमारी ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो जाती है। बताया जाता है और सुनने में भी आया है और बल्कि अमल करने से भी पता चला है कि या हय्यो या क़य्यूम एक ऐसा खूबसूरत और प्यारा नाम है अल्लाह पाक का, ऐ ज़िंदा रहने वाले और कायम रहने वाले। ये इतना प्यारा अल्लाह का नाम है कि मैं आपको इसकी क्या क्या मिसालें दूँ। अगर आपके घर में गुर्बत है, आप दौलत से माला माल हो जाएंगे, सिर्फ़ इसका आप विर्द करें। विर्द वो होता है जो आपने हर वक्त करना होता है। वजीफ़े की लिमिट होती है कि वजीफ़ा कितना आपने करना है, 100 बार करना है, 500 बार करना है, 1000 बार करना है, 3000। ज़्यादा से ज़्यादा जो लिमिट मेरे नज़दीक उल्मा और बड़े बड़े जो है ना अच्छे अच्छे लोग जो अज़कार के बारे में बताते हैं या वज़ाइफ़ के बारे में बताते हैं, वो यही बताते हैं कि 100 दफ़ा सबसे ज़्यादा जो है ना वो हमने पढ़ना होता है। 100 से ज़्यादा लोग अपनी इस्तात के मुताबिक बेशक 500 बार पढ़ें, 1000 बार पढ़ें, यानी मैं किसी भी वजीफ़े की बात कर रही हूँ, किसी भी उसकी बात। लेकिन जो विर्द होता है, विर्द वो होता है कि जो आपकी ज़ुबान पे मुसलसल चलता रहता है, जैसे अल्लाहू, ला इलाहा इल्लल्लाह, या हय्यो या क़य्यूम। ठीक है, तो ये विर्द है या हय्यो या क़य्यूम। आप इसका वजीफ़ा चाहें तो फिर आपको लिमिटेशन में रहना होगा, 500, 1000 या 300 बार या 50 बार या 40 बार या 100 बार। लेकिन अगर आप इसका विर्द रखेंगे तो इंशाल्लाह हर मैदान में आपको कामयाबी मिलेगी। अगर आप बीमार हैं, मेरी एक दोस्त को कैंसर हो गया था, तो उन्होंने मुझे बताया, शायद मैंने पहले भी ज़िक्र किया होगा किसी अपनी वीडियो में, कि उन्होंने मुझे बताया था कि मैं सिर्फ़ या हय्यो या क़य्यूम पढ़ती रही थी। सामने किसी बिल बोर्ड पर लिखा हुआ था या हय्यो या क़य्यूम, लिखा होता है ना रोड पे, अल्लाह ताला के नाम लिखे होते हैं। तो वो कहती हैं कि सामने था तो मैं उसको बस पढ़ती रही और अल्लाह का करम हुआ और उसकी सेहतयाबी हो गई। तो देखें कितना बड़ा कमाल है इस बाबरकत नाम में। तो इसी तरह वो बताती हैं कि एक सिर्फ़ मैं ही नहीं बल्कि उनकी मदर भी थी, उनकी सिस्टर भी थी, 3 लोगों को कैंसर हुआ था। कैंसर एक ऐसी बीमारी है कि लाइलाज बीमारी है, जिसको हम सूरह रहमान सुनते हैं या फिर ये मैं आपको बता रही हूँ कि इसका विर्द करने से उनको सेहतयाबी हुई थी। इसके अलावा एक बहुत गरीब थी, एक औरत मुझे बताती हैं कि मैं बहुत गरीब थी, मेरे पास कुछ नहीं था, लेकिन मैं या हय्यो या क़य्यूम कम अज़ कम मैं कोई 2-3 हज़ार दफ़ा पढ़ लेती थी। यानी मैं तस्बीह पे भी पढ़ती थी और मुझे इतना मेरी ज़ुबान पे अज़बर हो गया था कि हर वक्त मेरे मुंह से ये अल्फाज अदा होते रहते थे, मैं अपने रब के ये नाम लेती रहती थी। तो वो कहती है कि माशाअल्लाह आज वो बहुत ही, जैसे कहते हैं ना कि बहुत खाते पीते लोग हैं। तो इसी तरह मेरी अपनी एक कज़न थी, उसको डिप्रेशन था, एंग्ज़ायटी थी, तो मैंने ख़ुद उसे बताया कि तुम दवाइयाँ ले लेके उसे कोई आराम नहीं आ रहा था, मैंने उसे बताया कि तुम या हय्यो या क़य्यूम पढ़ती रहो, यकीन करें। और उसने हर नमाज के बाद, उसने लिमिट रखी, हर नमाज के बाद वो 200 मरतबा पढ़ती थी और अल्हम्दुलिल्लाह उसके सारे काम बनते गए और सारे काम होते गए और डिप्रेशन, एंग्ज़ायटी सब उड़न छू हो गया, ख़त्म हो गया।
یہ میں آپ کو مثالیں اس لیے دے رہی ہوں کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ ویسے ہی کوئی ایسے ہی بات بن گئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑنے کے لیے نماز جو ہے نا وہ تو ہم نے پڑھنی ہوتی ہے ہر حال میں۔ نماز کو تو کبھی بھی نہ چھوڑیں، اور دوسرا سب سے پہلے باوضو رہیں۔ جب آپ صبح اٹھتے ہیں، واش روم جاتے ہیں، اپنا منہ دھوتے ہیں، واش کرتے ہیں، تو اس وقت آپ وضو کر لیا کریں۔ فجر کی نماز کے بعد اگر آپ سو جاتے ہیں اشراق کے بعد، تو پھر بھی آپ جب اٹھتے ہیں تو باوضو ہو جایا کریں۔ میری تو یہی روٹین ہے، اور میں آپ کو بھی بتا رہی ہوں کہ اسی طرح کیا کریں۔ انشاءاللہ آپ کا ہر عمل نیکی کی طرف جائے گا، اور ہر قدم آپ کا نیکی کی طرف اٹھے گا۔ اسی طرح جب آپ رات کو سوتے ہیں تو عشاء کے بعد آپ وضو کر کے سوئیں۔ پھر جب تہجد کے لیے اٹھتے ہیں، اگر آپ کو اللہ استطاعت دیتا ہے، آپ تہجد کے لیے اٹھتے ہیں تو پھر ظاہر ہے دوبارہ آپ وضو کرتے ہیں، اور پھر آپ باوضو ہی 1 گھنٹہ 2 گھنٹے استراحت کرتے ہیں، آرام کرتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ فجر کے لیے اٹھتے ہیں۔ لیکن جب بھی آپ کو لگے کہ آپ کا وضو خراب ہو گیا ہے، ٹوٹ گیا ہے، تو فوراً سے آپ باوضو ہو جائیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کا یا حیو یا قیوم ہو۔ آگے اس کی اگر آپ ملا لیں برحماتی کا استغیث، تو بہت ہی اچھا ہے۔ لیکن صرف یہ جو 2 نام ہیں نا، یہ بھی آپ کے لیے بہت ہی کارآمد ہیں، بابرکت ہیں، اور یہ آپ اگر پڑھتے رہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بھی بہت کامیابی دے گا، شفا دے گا۔ اگر کسی بچے کا رشتہ آپ اپنی مرضی کے مطابق کرنا چاہتے ہیں یا نہیں ہو رہا، بہت لیٹ ہو گیا ہے، تو اس کے لیے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنے بچوں کو کامیاب دیکھنا ہے تو اس کے لیے بھی اپنے بچوں سے کہیں کہ وہ خود سے پڑھیں یا حیو یا قیوم ہو۔ انشاءاللہ وہ زندگی کے ہر میدان میں کامیاب ہوں گے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ بچے والدین کے فرمانبردار ہوں، اللہ تعالیٰ سب سے پہلے تو اپنے رب کے فرمانبردار ہوں، باوضو رہیں، نماز پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، چاہے 1 رکوع پڑھیں لیکن پڑھیں ضرور۔ اس کے علاوہ اچھے کام کرنے کی اللہ پاک ہمارے بچوں کو توفیق عطا کرے، اور ہمیں بھی اللہ پاک اپنے جوار رحمت میں جگہ دے، اور ہمیشہ اچھے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کرے۔ برائی سے روکے، بدی سے روکے، غیبت سے روکے، جھوٹ سے، اور ہر بری بات سے اللہ پاک ہمیں روکے۔ آمین ثم آمین۔ تو بات ہو رہی تھی یا حیو یا قیوم کی فضیلت کی، کہ کتنا افضل یہ ذکر ہے، کس قدر اس میں فضیلتیں ہیں، کہ اگر آپ کی وہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے نا، ایک حدیث میں ہے کہ اگر آپ کے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جاتا ہے تو آپ اس کی مدد اپنے رب سے مانگیں، یعنی شرک نہ کریں۔ آپ پیروں فقیروں کے پاس مت جائیں کہ ہمارا یہ مسئلہ ہے۔ آپ کو آج کل جو سب سے زیادہ دیکھنے میں آیا ہے وہ ڈپریشن ہوتا ہے، ایگزائٹی ہوتی ہے، کسی کا گھر دیکھ لیا تو ایسا گھر ہم نے بنانا ہی بنانا ہے، کسی کے کپڑے دیکھ لیے تو ایسے کپڑے ہم نے لینے ہیں، لیکن مہنگائی اتنی ہے کہ استطاعت نہیں ہوتی۔ تو آپ یہ پڑھیں گے تو اللہ پاک آپ کے لیے آپ کو صبر دے دے گا، یا آپ کے لیے کوئی راستہ نکال دے گا، اور آپ کو ضرور آپ کو انشاءاللہ ضرور بندوبست ہو جائے گا، اور آپ کو وہ چیز یا تو مل جائے گی یا آپ کے ذہن سے نکل جائے گی، آپ کو صبر آ جائے گا۔ تو اسی طرح زندگی کے جتنے آپ کے معمولات ہیں، جتنے بھی آپ کے کام ہیں، ان کو سر انجام دینے کے لیے ہمیشہ سب سے پہلے آپ نے نماز ادا کرنی ہے 5 جگانہ، پھر تہجد، اور پھر آپ نے یہ ورد ہمیشہ لازمی اپنے زبان پہ رکھنا ہے، ہمیشہ اس کو آپ نے کرتے رہنا ہے۔ آپ کی زندگی اتنی سموتھ گزرے گی کہ لاکھ دشمن آپ کے پیچھے لگے رہیں۔ ایسا ہوتا ہے زندگی میں، میرے ساتھ بھی بہت دفعہ ہوا ہے کہ آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ کس وجہ سے یہ لوگ دشمن بن گئے۔ شاید اللہ ہمیں اپنے نزدیک کرنا چاہتا ہے، اور بلا وجہ لوگ آپ کے دشمن بن جاتے ہیں۔ تو آپ کو بس اپنے اللہ سے مدد مانگنی ہے، کسی سے منہ ماری کرنے کی ضرورت ہی پیش نہیں آتی۔ آپ بس یا حیو یا قیوم پڑھتے رہیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہت بڑا اجر دے گا، اور آپ کے دماغ سے، آپ کے ذہن سے وہ بندہ ہٹ جائے گا، اور آپ کی لو اللہ سے لگ جائے گی۔ جس کی لو اللہ سے لگ گئی، اللہ اسے کبھی بھی مایوس نہیں کرتا۔ یہ میرے رب کا وعدہ ہے، اور اللہ نے کہا ہے کہ میں اپنے وعدے کو ہمیشہ سچ کر دکھاتا ہوں، اور جو لوگ اللہ کو یاد کرتے ہیں اللہ انہیں اس کا بہترین اجر دے گا۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں بھی اچھے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کرے، کبھی بھی برے کاموں میں انوالو ہونے کی اللہ پاک ہمیں توفیق نہ دے۔ اور انشاءاللہ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اچھے سے اچھی بات آپ کے ساتھ شیئر کروں، اچھے سے اچھا تجربہ، اچھے سے اچھی سنی ہوئی جو بات ہوتی ہے
یا کوئی مجھے کسی کی شیئرنگ یاد آ جاتی ہے تو وہ میں کرتی ہوں. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ. ٹل دین اللہ حافظ.